आदाब नाजरीन, होप टुडे इंडिया न्यूज में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं आपका दोस्त नईमुर रहमान। आज हम HYC हेडक्वार्टर आए, सलमान खान से आपकी बात कराएंगे। लोगों में ये टॉक चल रहा है कि वो जुबलीज बाई इलेक्शन की तैयारी कर रहे हैं। ये बात किस हद तक सही है, उनसे बात कराकर आपको हम जो से क्लियर कराएंगे। आदाब साहब। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कॉन्टेस्ट कर रहे बोल के पब्लिक में टॉक है, ये बात किस हद तक सही है? बिल्कुल, ये बात 100% सच है कि मैं जुबली हिल्स बाई इलेक्शन मुकाबला कर रहा हूं और इंशाअल्लाह पूरी ताकत के साथ मुकाबला रहेगा इंशाअल्लाह। सब आप बाई इलेक्शन लड़ रहे हैं, पब्लिक में ये टॉक चल रहा है कि 5 बंडियां 500 राशन किट बांटने से जो सो आप इलेक्शन जीत जाते, क्या ये पब्लिक में बात चल रही है क्या? अब जो भी ये लोग बोल रहे हैं तो मैं उनको ये बोलना चाहूँगा कि ठीक है, आपने तो ये तो मान लिया कि 500 किट्स मैंने बांटी और 4 से 5 बंडियां मैंने दी। तो आप एक काम करिए, आप एक बंडी देकर बताइए और एक राशन किट देकर बताइए, उसके बाद ये बात बोलिए कि हाँ, वाकई में जब आपको मालूम होगा कि जब खिदमत क्या होती है। क्योंकि मैं एक घर को गया, उस घर में 5 बेटे होते हैं माँ बाप के, मगर एक भी बेटा उनको राशन दिलाने वाला नहीं होता। तो उनको पहुंचकर उनकी खिदमत करते हैं, क्योंकि हमारा काम ही खिदमत करना है। आप एक उन तक अगर पहुंचा देते तो शायद हो सकता अल्लाह नाराज नहीं होता आपकी बातों से, अल्लाह खुश हो जाता। आप हम 500 बांटे, 5 बंडियां बांटे, ये तो बस शुरुआत है। इंशाअल्लाह आने वाले दिनों में ऐसे हजारों और हम काम करेंगे इंशाअल्लाह। खाली मुसलमान वोटों से जीत जाते साहब आपको दूसरे वोटों की जरूरत नहीं है? मैं एक राशन हमारा ड्राइव चल रहा था, तो उसी दौरान पे हमारे एक जो है नॉन मुस्लिम भाई का जो है बोलना ये था कि उनसे सवाल किया गया कि आपका वोट आप किसको डालेंगे। तो उनमें मोहब्बत जो है देखिए कि आप सवाल ये कर रहे हैं कि हम वोट किसको डालेंगे, हमारा वोट सिर्फ सलमान भाई को हम डालेंगे, ये हमारे नॉन मुस्लिम भाई का जो है कहना था। तो मेरी मोहब्बत मुसलमानों में भी है और हमारे हिंदू भाइयों में भी है। हमारी खिदमत कोई ऐसा हम मजहब देकर नहीं करते, हमारा काम इंसानियत के ऊपर है अल्हम्दुलिल्लाह। आप बाई इलेक्शन में ठहरे तो मिनॉरिटीज को जो पार्टी से नुकसान है, वो पार्टी जीतने की बहुत ज्यादा उम्मीद है बोल के लोगों में उम्मीद बात चल रही है, क्या है? देखिए साहब, मेरी जिंदगी हमेशा खुद जलकर दूसरों को रोशनी देने का काम किया हूँ। मैं ये बात इसलिए बोल रहा हूँ कि मुसलमान के घर को आग लगती है ना, तो कोई दूसरा आदमी को तकलीफ नहीं रहती, फिक्र नहीं रहती, क्योंकि आग मेरे घर को लगी। फर्ज के तौर पे आपको मैं छोटी सी बात ये ले लूं कि कब्रस्तान का मसला जो रहमत नगर में है, हबीब फातिमा नगर, तो वहां पर 18 बस्तियों के जब इंतकाल होता है तो वहां के पूरे जनाजे इस कब्रस्तान में आते हैं। मगर इतने सालों से कभी हम इनके दर गए, कभी उनके दर गए, कभी इनके दर गए, मगर आज तक भी हमारा मसला वैसा का वैसा ही पड़ा है। जब एक मुसलमान भाई जब सामने से आ रहा है कुछ करने के लिए, तो यही मसले हैं, क्योंकि हमारी आवाजों को, हमारी तकलीफों को हमेशा से नजरअंदाज करते आ रहे हैं। एक मुसलमान जब लड़ने के लिए आगे आ रहा है तो चंद है ये मुसलमान हैं कुछ, और चंद इनके भी लोग हैं जो पॉलिटिकली इन्फ्लुएंस लोग हैं। ये कोई आम लोग नहीं है जो ये मुझ पे सवाल कर रहे हैं, ये सिर्फ पॉलिटिकली मोटिवेटेड लोग हैं जो सवाल उठा रहे हैं। तो ये जब सवाल जब भी उठाना था, जब ये कब्रस्तान में जब इशू हो रहा था, और कई ऐसे मसले हैं जो जुबली हिल्स में जो आज भी वैसे के वैसे पड़े हैं। मैं ऐलान कर रहा हूं, आज मेरा ऐलान कबूल कर लो, मैं वो जगह को भी दिलाऊंगा और साथ ही साथ एक 10 करोड़ रुपए का चेक भी आपको दूंगा। क्या आप राजी है लेने के लिए? अगर राजी है तो बोलो, इंशाल्लाह ये सलमान के कदम उस दरवाजे तक आएंगे और ये चेक भी दे देंगे, 10 करोड़ रुपए का चेक भी दूंगा, और मैं ये वादा कर रहा हूं कि वो जगह भी दिलाऊंगा इंशाल्लाह। अगर कोई लीडर आपका अगर ये बोलता है तो बोलिए, इंशाल्लाह हम उनके साथ शानामाशा खड़कर हम उसके लिए काम करेंगे। अगर कोई लीडर अगर ये बोलता है, पूछिए, आपके दरबार में आए, बहुत जने आए, कई लीडरान आए, बोले, वादा करे, बड़े बड़ी बातें करे कि हम ये करेंगे, कब्रस्तान दिला देंगे, वो जगह दिला देंगे, मगर आज मुसलमानों का कोई पुरसाने हाल नहीं है। एक खबर में 3 से 4 लोग वहां पर जो है तदफीन हो रहे हैं। किसी का एक खानदान का है, अगर किसी के
جہاں میت آتی ہے تو خبر کو ڈھونڈتے ہیں, کسی کی خبر نہیں ملتی. تو بہرحال ایسے تکلیفوں سے وہاں پر لوگ جو ہے مگر اپنی تکلیف کا اظہار کر رہے ہیں, مگر ان کو سننے والا کوئی نہیں. اب یہ جبلیز بائی الیکشن آنے سے پہلے آپ وہاں جبلیز میں کام نہیں کرے, لیکن آپ کام کر رہے, پہلے بھی آپ کو کام کرنا چاہیے تھا نا جبلیز میں. پھر بہت اچھی بات کریں آپ. یہ سوال کچھ لوگ کر رہے پولیٹیکل. آپ کو چند مہینے پہلے ایک واقعہ ہوا تھا جہاں پر ایک ہماری بہن RTC بس کے نیچے آ کر انتقال کر جاتی ہے, اور میں ہی ایک شخص تھا کہ ان کے گھر پر جا کر اور اس لڑکی کے والد سے مل کر میں نے ایک 50,000 کا چیک دیا تھا. وہ اسی لیے دیا تھا کیونکہ ان کے والد کو 1 لاکھ کا قرضہ تھا, تو میں نے ان کا آدھا قرضہ میں نے ادا کیا تاکہ والد کے اوپر جو بوجھ تھا, جو اپنی لڑکی جو انتقال کر گئی, وہ لڑکی کا بہت زیادہ بوجھ تھا, تو میں اپنے طرف سے آگے بڑھا. اور وہ فیملی بھی اسی کانسٹیٹوینسی کی ہے. جب ان کو یہ نظر نہیں آیا کہ میں الیکشن سے پہلے جو خدمت کیا, اور بہت سارے ہمارے خدمات ہیں, ہمارے گورا بنڈے میں خدمات ہے, ایرا گڈھے میں خدمات ہیں, ہمارے رحمت نگر میں ہمارے خدمات ہیں. اگر میں چاہوں تو میں ان سب کو میں بلا کر آپ سے گواہی, میں آپ کے چینل پہ گواہی دینے بھی لگا سکتا ہوں. بہت سارے ایسے لوگ ہیں, مگر آج ان کو صرف ایک بہانہ ہونا ہے کہ ایک مسلمان, ایک داڑھی ٹوپی والا لڑ رہا ہے اپنی امت کے, اپنی قوم کے لیے ایک سوال اٹھا رہا ہے. تو ہمارے بھی کچھ ایسے لوگ ہیں جن کو تکلیف ہو رہی ہے. یہ الیکشن, اگر آپ الیکشن ہار جاتے جی. تو بھی آپ جبلیز کے لوگوں کے لیے کام کریں گے نا, یا خالی الیکشن کے لیے دکھاوے کے لیے آپ کام کر کے چلے جائیں گے؟ میں نے آپ کو یہی بولا کہ الیکشن سے پہلے بھی جیسے ہماری بہن کے گھر پہ میں پہنچا تھا, کالج جاتے وقت وہ لڑکی کا انتقال ہو گیا RTC بس کے نیچے. تو کیا جب الیکشن تھا, نہیں تھا نا الیکشن, تو ہماری خدمات پوری ہندوستان میں جو ہے نا مشہور ہے. یہ ریاست نہیں بلکہ پورے ریاستوں میں HYC اپنی مقبولیت کا ایک الگ معیار رکھتا ہے. اللہ کے فضل و کرم سے ہر مذہب کے لیے خدمت ہماری کل بھی جاری تھی اور آج بھی جاری ہے. الیکشن ہارو یا جیتو وہ بس اللہ کی مرضی ہے, مگر ہم خدمت تو ہم کرتے رہیں گے انشاءاللہ. آپ الیکشن جیت گئے بعد میں آپ کا کچھ مینیفیسٹو بنا ہے, آپ کیا دیتے پبلک کو, کیا ہے پبلک کے لیے کام کریں گے آپ؟ بالکل, ہمارا مینیفیسٹو ہم بنائے ہیں اور ٹنکے کی چوٹ پہ ہم بنائے ہیں. 6 ایسے مینیفیسٹو میں دیا ہوں, 6 اسکیمز ہیں جس میں 2,000 روپے ہمارے بزرگوں کو, بیواؤں کو اور معذور لوگوں کو ہم دے رہے ہیں, اور جو بیمار ہے ان کو بھی دے رہے ہیں. اور ہر مہینہ راشن ہم بائی ڈور جا کے ان کو ڈور پر دیں گے, 2,000 روپے کا راشن. اور جو شادی شدہ جو ہماری بہنیں ہیں جن کے شوہر جا کر آٹو چلاتے ہیں, بنڈی چلاتے ہیں, ترکاری بیچتے ہیں, چھوٹے چھوٹے جو کام کرتے ہیں, تو ویسے لوگوں کے لیے بھی ہم 1,000 روپے وہ خواتین کو دیں گے. اور ہر سال ایسے 10 ایسے بزرگوں کو جو مکے اور مدینے کے دیدار کرنا چاہتے ہیں, تو ہم ان 10 ضعیف لوگوں کو بھی ہم عمرے کے لیے روانہ کریں گے. اور ایسے 50 جو ہماری بہنیں ہیں جو شادی کے لیے تکلیف میں ہیں, جو ہے نا قرضہ لے کر شادی کر رہی ہے, تو میں ہر سال 50 ایسے میری بہنوں کو ان کے ساتھ کھڑ کر, ان کا بھائی بن کر انشاءاللہ ویسے 50 بہنوں کی شادی کروں گا انشاءاللہ ہر سال. تو یہ ایک ہمارا ایک مینیفیسٹو ہے جو ہم ہر سال کریں گے. اور انشاءاللہ لکھ کر رکھ لیجئے, اگر اللہ مجھے کامیاب کرتا ہے تو میں ایک دن 24 گھنٹے کے اندر یہ سب کام آغاز کر دوں گا انشاءاللہ. سب الیکشن کے پہلے تو سب جملے بازی کرتے, آپ یہ کام کریں گے نا, آپ خالی پبلک کو خوش کرنے بول رہے تھے. قبرستان کا مسئلہ آپ کو میں یاد دلا دوں کہ سب لوگ آئے اور یہ بولے کہ ہم قبرستان دلا دیں گے, ہم یہ کر دیں گے. تو ہر الیکشن میں جو ہے لیڈر جو ہے مسلمان جو ہے اعتماد کیا کہ ہاں بھائی یہ انا کر دیں گے, ہاں یہ ریڈی کریں گے, ہاں انہوں کریں گے, انہوں کریں گے. مگر آج تک بھی وہ قبرستان کا مسئلہ ویسا ہی ہے. میں آج یہ بول رہا ہوں کہ 10 کروڑ روپے کا چیک اور وہ زمین میں دلانے کا اعلان, اور جوبلی ہلز MLA بنتے ہی پہلا کام وہی کروں گا. فرسٹ میرا جو کام رہے گا قبرستان دلانے کا اور 10 کروڑ روپے چیک. اگر کوئی یہ جو آج جو لیڈر آ رہے ہیں بڑے بڑے بیان کر رہے ہیں, ان سے آپ 1 کروڑ روپے لے لو,
اگر دے سکتے ہیں تو لے لو انشاءاللہ, کیونکہ میں ایم ایل اے بن کر کام کرنا یا ایم ایل اے جو ہے نا بننے بعد ہی کام کرنا ایسا نہیں ہے, کیونکہ خدمت میری, میں کل بھی تھا, میں آج بھی ہوں, اور میری خدمت ہمیشہ کے لیے جاری رہے گی انشاءاللہ. تھینک یو. تو دیکھا کہ ہم نے آپ کے سوال ڈائریکٹ سلمان خان سے کیے, سوال آپ کے تھے, آواز ہماری تھی, فیصلہ آپ کا ہے, ووٹ کسے ڈالنا ہے, کیا ڈالنا اور کس کو جتانا. جے ہند, جے بھارت.